बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। 13 जून 2024 और दिन है हफ्ते का। किसी सियासी मौजू के हवाले से इस नशिस्त का एहतमाम नहीं किया, बल्कि इस वीडियो के ज़रिए आपसे एक दरख्वास्त करनी थी। और वो दरख्वास्त ये है कि एक मदरसा है, दीनी मदरसा, उस हवाले से चंद डिटेल्स मैं आपकी खिदमत में पेश कर देता हूँ। और फिर उस मदरसे के लिए एक ज़रूरत है जिसके लिए इस वीडियो का एहतमाम किया है। सबसे पहले मैं ये बता दूं कि ये मदरसा जहाँ पे वाक़े है, मेरी जब गुफ्तगू ख़त्म होगी तो उसके बाद आप एक वीडियो मुलाहिज़ा फरमाएंगे। 1 मिनट और 41 सेकंड की वीडियो होगी। उसमें उस मदरसे के हवाले से जो उसकी एक प्रेजेंटेशन है या जो उसका महल वकू है, मदरसा किस नोइयत का है, वो सब कुछ आपको उस वीडियो में नज़र आ जाएगा। लेकिन एक वजाहत मैं ज़रूरी समझता हूँ कि मेरा जो आबाई इलाका और ये मदरसा वहाँ पे वाक़े है, और मैं अक्सर मेरा वहाँ पे आना जाना होता है क्योंकि मेरे वालिदैन की कब्रें भी वहाँ पे हैं, मेरी फैमिली भी वहाँ पे सेटल्ड है। और बहुत ज़्यादा ऐसा भी हुआ है कि मैं 1-1.5 महीना भी कभी कभार जब एमरजेंसी होती है या सूरत हाल इस तरह बन जाती है तो मुझे वहाँ पे स्टे करना पड़ जाता है। तो ज़ाती तौर पे मैंने इसका विज़िट भी किया है। इसके कारी साहब को और असातिज़ा कराम को मैं बहुत ही करीबी तौर पे और अच्छे तरीके से जानता हूँ। अब मैं आपको बताऊँ इस हवाले से कुछ डिटेल्स। वीडियो में तो ज़ाहिर है कोई आवाज़ आपको नज़र नहीं आएगी, महज एक मदरसा और उसके कमरे वगैरह और बरामदा वगैरह वो सब कुछ आपको नज़र आएगा। तो गुजारिश ये है कि इस मदरसे में 220 के करीब तलबा हैं, 220। इसमें से 60 बच्चे हैं, किसी की उम्र 4 साल, किसी की 5, 6, 7 साल, जो कुरान पाक पढ़ना चाहते हैं। यानी कि पहला पारा जो है कुरान पाक का पढ़ लिया, फिर दूसरा तो कुरान पाक ख़त्म करने के लिए वालिदैन जो चाहते हैं कि मेरे बच्चे को कुरान पाक की तिलावत आए, तो वो बच्चे आ जाते हैं। और ये 60 के करीब हैं, तो बाकी 160 रह जाते हैं। 160 में से 30 ऐसे हैं जिनकी क्लासेस हफ्ते और इतवार के दिन जो है वो मुनअक्किद होती हैं, क्योंकि वो आलिम और फाजिल का कोर्स वहाँ पे कर रहे हैं, 30 के करीब। और ज़ाहिर है उनकी उम्रें फिर ज़्यादा होती हैं। अब रह जाते हैं 130। ये 130 वो हैं जो हाफिज़ कुरान बनना चाहते हैं, और किसी ने 10 कुरान पाक के सिपारे हिफ्ज़ किए हैं, किसी ने 20, किसी ने 25। तो ये 130 के करीब जो तलबा हैं वो कुरान पाक हिफ्ज़ कर रहे हैं। और दूसरी बात यह कि इन 220 में से 100 जो हैं वो मकामी लोग हैं और 120 जो हैं वो बाहर से आए हैं। तो ज़ाहिर है उनकी रिहाइश भी फिर वहाँ पे होगी। और एक बात के 8 कमरे हैं इस मदरसे में, 8 के करीब कमरे हैं। और जो मैंने ख़ुद विज़िट किया, मैंने जो देखा वो ये कि इन 8 कमरों में और बरामदे में तमाम जो पंखे लगे हुए हैं, फ़ैन्स, वो यानी कि AC/DC नहीं हैं। कि एक तो ये होता है ना कि आप सोलर के साथ चला लें और उसके साथ, तो वो AC/DC पंखे नहीं हैं। लेकिन बहरहाल दिन के वक्त जब ये कुरान पाक जो 60 के करीब बच्चे हैं, जो 4, 5, 6, 7 साल की जिनकी उम्रें हैं, तो गर्मी की शिद्दत तो हमारे इलाके में बहुत ज़्यादा होती है। तो वहाँ पे लाइट तो ना होने के बराबर है। पूरे दिन में 2-2.5 घंटे लाइट आ जाती है और रात को भी 2-2.5 घंटे लाइट आ जाती है। तो मसला ये है कि पूरा दिन तदरीसी अमल जो है वो जारी रहता है पूरा दिन, और लाइट होती नहीं है। तो बच्चे बेचारे बड़े मुश्किल से, मैंने जो ख़ुद अपनी आंखों से देखा, माजरत मैं वो वीडियो नहीं बना सका। जो बच्चे जो 60 के करीब हैं, जो कुरान पाक ख़त्म करना चाहते हैं, जो वो आते हैं तो वो अपने जो पसीना है वो अपने रुमाल से, चादरों से, दुपट्टों से जो है वो पहुंच रहे होते हैं। तो ये सूरत हाल है वहाँ पे। तो रिक्वेस्ट ये करनी थी कि इसके लिए एक सोलर प्लांट की ज़रूरत है। और ये 4 प्लेटें होती हैं सोलर प्लांट की, आपको मालूम है। और उसमें जो है 590 वाट, 595 वाट की एक प्लेट होती है। और यहाँ पे 49 रुपये फ़ी वाट जो है आज जो उसका रेट है वो चल रहा है, यानी तकरीबन 29,000 की एक प्लेट आ जाती है। तो अगर ये 4 प्लेटें सोलर प्लांट में हम लगाते हैं
ہیں تو یہ 1,16,000 1,17,000 1,18,000 کیونکہ ریٹس ڈیلی کی بنیاد پہ فلکچویٹ ہو رہے ہوتے ہیں. جیسے جیسے گرمی بڑھتی ہے تو اس کے ریٹس میں اضافہ ہوتا رہتا ہے. تو احتیاطاً ہم 4 پلیٹیں جو ہیں 590 یا 595 واٹ کی اس کی پرائس جو ہے 1,20,000 لگا لیتے ہیں اور ایک ساتھ جو ہے انورٹر ہوگا تو انورٹر کی بھی مختلف پرائسز پھر ہو جاتی ہیں 35,000 40,000 اس طرح مل جاتا ہے. اور جو پلانٹ لگانے والا ہوگا جو وہاں پہ تنصیب کرے گا تو اس کے بھی 5-6-7 ہزار جو ہے 8,000 اس کے قریب جو ہے مزدوری بن جاتی ہے. اب یہ ٹوٹل ملا کے اگر ہم بہت ہی مطلب ٹائٹ اگر اپنا شیڈول بجٹ رکھیں تو 1,70,000 کے آس پاس جو ہے یہ سولر پلانٹ 4 پلیٹوں والا اور ایک انورٹر پلس مزدوری پلس ٹرانسپورٹیشن چارجز وغیرہ 170 تک یہ ہو جائے گا. اچھا اب بات یہ ہے کہ جب لائٹ نہیں ہے تو رات کو یہ بچے کیسے, یہ بڑے جو ہیں یا جو باہر کے طلباء ہیں یہ کیسے سوتے ہیں؟ تو اس میں یہ ہے کہ بس وہاں پہ کچھ گھر وغیرہ ہیں تو ان کی ذمہ داری لگائی گئی ہے کہ ایک رات کو ایک گھر والا بیٹری لے آتا ہے رات کو, اس سے کچھ بیٹری پنکھے وغیرہ جو ہے نا وہ چلتے رہتے ہیں اور 1-2 بیٹریاں مطلب لاتے ہیں, کوئی ایک گھر والا لے آیا دوسرے گھر والا لے آیا اور پھر صبح کے وقت وہ واپس لے جاتے ہیں اور پھر اگلے دن 2 مزید گھر والے لے آتے ہیں. تو اس طرح وہ اپنا نظام چلا رہے ہیں. تو بہرحال میں نے اس مدرسے والوں سے یہی کہا ہے کہ یہ پنکھوں وغیرہ کا اور بیٹریز کا انتظام آپ نے خود کرنا ہے, لیکن وہ یہ خود کریں گے. ایک سولر پلانٹ کی ذمہ داری پھر میں نے لی اور میں نے کہا کہ میں اس کے لیے کوشش کروں گا, ہر حد تک میں اس کے لیے کوشش کروں گا. باقی تو فیصلہ اللہ پاک کا جو ہوگا, جو اللہ پاک کو منظور ہوگا تو وہی ہوگا. اب ایک سولر پلانٹ اس میں لگانا ہے, باقی بیٹریز اور اس کا جو ہے وہ ظاہر ہے انہوں نے اپنی طرف سے خود ایفرٹ کرنی ہے. لیکن ایک چیز میں آپ کو بتا دوں, اس علاقے میں چونکہ میں نے کہا کہ میرا آبائی علاقہ ہے, فیملی یہاں پہ سیٹلڈ ہے, میں خود اس بات کا گواہ ہوں کہ میں نے کئی 2 ہفتے مسلسل ریکویسٹ کی ہے. وہاں پہ ایک مسجد ہے جہاں پہ ہم نماز پڑھنے جاتے ہیں جب میرا ادھر سٹے ہوتا ہے. میں نے خود بار بار اٹھ کے 2 ہفتے صرف ایک پنکھے کی ضرورت تھی, بلیو می صرف ایک پنکھے کی اس مسجد کے لیے کہ ریکویسٹ کی میں نے کہ آپ چندہ دے دیں کیونکہ گزشتہ سال مجھے یاد ہے کہ میں نے ایک ویڈیو اپلوڈ کی تھی اور اسی مسجد کے لیے کی تھی اور اس میں الحمدللہ کافی کام ہو گیا تھا, کافی کام, یعنی کہ سردیوں کے انتظامات کرنے تھے تو 60,000 to 70,000 جو ہے وہ میری ویڈیو کے ذریعے ارینج ہو گئے تھے. لیکن وہاں پہ جب میں نے 2 ہفتے ایک پنکھے کے لیے ریکویسٹ کی, 2 ہفتوں میں ایک پنکھے کے لیے اماؤنٹ جمع نہیں کرا سکا. یہ ریکویسٹ میں اس لیے کرتا رہا کہ لوگ جو ہمارے جو رشتہ دار ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ یہ لوگ جو ہے نا چندہ وغیرہ ان چیزوں کے لیے نہیں دیتے. میں صرف اسی چیز کو کنفرم کرنا چاہ رہا تھا, ورنہ ایک پنکھا خریدنا تو میرے لیے تو ذاتی طور پہ کوئی مشکل نہیں ہے. مطلب میں اگر کسی دوست کو بھی کہہ دوں یا جو فارن سے اماؤنٹ مجھے بھیجتے رہتے ہیں غریب اور مستحق لوگوں کے لیے, ان سے بھی کہہ دوں تو وہ فوراً 10 منٹ میں وہ ارینج کر لیں گے. لیکن آئی واز جسٹ ٹرائنگ ٹو چیک. تو یہ مدرسہ اسی علاقے میں ہے تو وہ علاقے والے ظاہر ہے, جب آپ کو میں نے ایک ایگزامپل دے دی کہ ایک پنکھے کے لیے میں 2 ہفتوں سے ریکویسٹ کرتا رہا, انہوں نے وہ کنٹریبیوٹ نہیں کیا تو اس کے لیے تو وہ کنٹریبیوٹ نہیں کریں گے. بہرحال اب ویڈیو جو آخری اینڈ پہ آپ ملاحظہ فرمائیں گے وہ مدرسہ آپ دیکھ لیجئے, بڑا خوبصورت انداز سے بنا ہے اور یہ 30-35 سال پہلے بنایا گیا تھا. اس وقت حالات کچھ اور تھے, اس وقت بڑے زندہ تھے, اس وقت ظاہر اب آپ دیکھ لیں کہ ہر گزرتے دن کے ساتھ حالات ورسن ہوتے جا رہے ہیں پاکستان کے, اور خاص کر اس علاقے کے. اب میں کیا کہہ سکتا ہوں, ایک نیک کام ہے, صدقہ جاریہ کا کام ہے, دن رات قرآن پاک کی تعلیم وہاں پہ دی جاتی ہے. اگر آپ کنٹریبیوٹ کرنا چاہتے ہیں تو یہ آپ کی ثواب دید ہے. میرا کام تھا کہ میں اس حوالے سے ایک ویڈیو اپلوڈ کر دوں, اور جیسے کہ میں نے گزارش کی کہ باقی نتائج کی میں نے کبھی پرواہ نہیں کی, نتائج میں ہمیشہ اللہ پاک کے سپرد کر دیتا ہوں. واٹس ایپ نمبر جس پہ آپ اس حوالے سے رابطہ کر سکتے ہیں وہ ہے 0318513190 031851319050. یہ میرا واٹس ایپ نمبر ہے, اور وہاں پہ جب پلانٹ لگے گا اس کی رسیدیں وغیرہ, بل وغیرہ, ویڈیوز وغیرہ وہ سب کچھ آپ کو پرووائڈ کی جائے گی, ایچ اینڈ ایوری تھنگ. آپ جو چاہے سوالات پوچھ سکتے ہیں, آپ جس طرح چاہیں اس کی ٹرانسپیرنسی کے حوالے سے میکنزم بھی بتا سکتے ہیں. آئی ول کوآپریٹ ایٹ ایچ اینڈ ایوری اسپیکٹ, ان ایچ اینڈ ایوری اسپیکٹ میں وہ کروں گا. ظاہر ہے کیونکہ اللہ پاک کے گھر کا کام ہے تو اس میں جس قدر بھی احتیاط برتی جائے میرے خیال میں وہ سب سے زیادہ بہتر ہوتا ہے. آپ سب کا بے حد شکریہ.
Mana